اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں علم کا سحر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سمے میں کوئی شخص کوئی بھی سوال میں پھنس جاتا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے علم کی روشنی سے پتہ لگا لیتا کہ اس سوال کا جواب کیا ہے، اور آج بھی کوئی سوال میں پھنس جاتا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی علم کی روشنی سے پتہ لگا لیتا، اور انشاءاللہ تعالی کل قیامت تک بھی پتہ لگائے گا۔ ایک دفعہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبی کی جانب جا رہے تھے تو آپ نے اپنے آنکھ مبارک سے دیکھا کہ ایک شخص اپنے والد سے اونچی آواز میں بات کر رہا ہے، تو آپ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس شخص کے پاس گئے اور آپ بولے، اے شخص تم یہ دو بات جان لو، نہیں تو تم دنیا میں بھی کامیاب نہ ہو پاؤ گے اور نہ ہی آخرت میں۔ میں نے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا کہ جو شخص تمہارے جیت کے لیے اپنا سب کچھ قربان کیا، اور جو شخص تمہارے ہار کو بھی جیت کی خوشی منائی، وہ تمہارے والد اور والدین ہیں، جہاں تم انہیں دکھ پہنچاؤ گے تو اللہ رب العزت کل قیامت کے دن تمہاری نیکیوں کو تمہارے منہ پر مار دیا جائے گا، اس لیے تمہیں انہیں ہمیشہ خوش رکھنا ہے۔